अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो आज हम ब्रेस्ट कैंसर से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, और वो है हमारी सोसाइटी में जो मिथ्स और जो मिसकंसेप्शंस और जो रॉन्ग परसेप्शंस बहुत ही ज़्यादा डीप रूटेड हैं इस वक्त हमारे मुल्क में, उनके बारे में। आज भी ब्रेस्ट कैंसर का नाम लेना कुछ मेजॉरिटी हमारे मुल्क में बहुत मायूब समझा जाता है, इस बारे में कोई शक नहीं है। रिसेंटली दूसरी बात यह है कि जो ख़वातीन कुछ अवेयर भी हैं, वो इतना डरती हैं इस बीमारी को अपने ख़ानदान में, अपनी फैमिली में शेयर करने से, और उसकी बहुत सारी रीज़न्स होती हैं। उसकी एक रीज़न ये होती है कि वो जब बताएंगी तो उनका इलाज कौन कराएगा, क्योंकि वो डिपेंडेंट होती हैं अपनी फैमिली पे। दूसरा ये कि जब वो बताएंगी तो उससे उनकी बच्चों पे इम्पैक्ट आएगा। अगर वो शादीशुदा है और बच्चे हैं उनकी बेटियों की शादियाँ नहीं होंगी कि इनकी माँ को तो ब्रेस्ट कैंसर था। इसी तरह अगर वो शादीशुदा हैं तो उनको खाविंद छोड़ देगा कि इस पे तो इतना ख़र्चा आएगा बीवी पे, इसका इलाज कौन कराएगा। इसके अलावा माँ बाप बच्चों पे डिपेंडेंट है। वो कहेंगे कि अगर ये डायग्नोज हो जाता है तो उनको हॉस्पिटल कौन लेके जाएगा, उनका ट्रीटमेंट कौन कराएगा। सो देयर आर सो मैनी इश्यूज़ जो कि लॉजिस्टिक्स को लेके हमारे मुल्क में होते हैं। मतलब एक एस्पेक्ट तो ये है कि एक जो मरीज़ है उसको पता है कि मेरे साथ कुछ गलत है और मुझे डॉक्टर के पास जाना चाहिए, लेकिन जो चीज़ें उसको रोक रही हैं वो ये रोक रही है कि उसका खाविंद उसको छोड़ देगा, उसके बच्चों की शादी नहीं होगी, उसके जो है फ़ाइनेंशियल हालात अच्छे नहीं हैं, ट्रीटमेंट नहीं मुमकिन होगा, उसको अस्पताल के चक्कर लगाने पड़ेंगे, कौन लेकर जाएगा। तो ये एक वन एस्पेक्ट है। उसके बाद हमारी ख़वातीन के जहन में एक मिसकंसेप्शन ये भी होता है कि हॉस्पिटल में जाएंगे, मेल डॉक्टर्स को दिखाना पड़ेगा, बेहुरमती होगी, फीमेल डॉक्टर्स मौजूद नहीं होंगी, टेस्ट होंगे, मेल डॉक्टर्स देखेंगे। सो ये भी इट इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट हिंड्रेंस फॉर देम एंड टू स्टॉप देम कमिंग आउट टू सी डॉक्टर्स। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ वो ये होती है कि जब किसी को, अब ये मैं पढ़े लिखे लोगों की बात कर रही हूँ, जब किसी को ब्रेस्ट कैंसर डायग्नोज हो जाता है तो वो इसको अपनी फैमिली में डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहते। और उसकी रीज़न ये होती है कि वन ऑफ द मेन रीज़न उसकी ये होती है कि वो लोगों की हमदर्दी नहीं लेना चाहते। हमारे मुल्क में इस कैंसर को इतना बुरा समझा जाता है कि उनको पता है कि ब्रेस्ट कैंसर अगर किसी को भी डायग्नोज होगा तो लोग उससे हमदर्दी करेंगे, और कुछ लोगों के लिए चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं होती कि उनके साथ हमदर्दी की जाए। इसके अलावा कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं जिनको जो इग्नोरेंट होती हैं, यानी कि उनको पता है कि उनकी गिल्टी है, और लेकिन वो कहती हैं कि ये जो गिल्टी है ये बिल्कुल बेज़रर सी है और ये कैंसर नहीं हो सकती, ये तो ऐसे ही है और ये तो कब से है। तो सो दीज आर फ्यू ऑफ द रीज़न्स जो मैंने आपको बताई। इसके अंदर कुछ मैंने आपको लॉजिस्टिक्स भी बताई, इसमें मैंने कुछ आपको फाइनेंशियल भी बताई, इसमें मैंने कुछ आपको एक्चुअली टैबूज़ भी बताए जो कि इस कैंसर के साथ अटैच्ड हैं। उसके बाद उसके अलावा मैंने गलत कॉन्सेप्ट्स हैं इस कैंसर के बारे में, वो मैंने आपको बताए। और इसके अलावा एंड पे मैंने आपको ये बताया कि कुछ ख़वातीन अभी भी ऐसी हैं जिनको पता ही नहीं है कि उनके अंदर कोई एब्नॉर्मलिटी है, तो वो कैंसर भी हो सकता है। इसकी एग्ज़ाम्पल मैं आपको इस तरह से दूंगी कि अभी रिसेंटली मेरे पास एक माँ जी आई जो कि माशाल्लाह समझदार थी, और उन्होंने मुझे आके बताया कि उन्होंने मेरा कोई प्रोग्राम देखा है और उससे मैंने बताया कि अगर बगल में भी गिल्टी हो तो वो भी कैंसर से रिलेटेड हो सकती है। उनकी छाती में गिल्टी नहीं थी, उनकी बगल में गिल्टी थी, और उन्होंने जब वो प्रोग्राम सुना और उन्होंने अपने बच्चों को बताया कि इस तरह मेरे बगल में गिल्टी है, जिसको मैं ऐसे ही समझ रही थी कि अभी भी वो यही कह रही थी कि अल्लाह करे कि कुछ भी ना हो, लेकिन उन्होंने कहा कि क्योंकि आपने बोला है तो मैं आपको चेक कराने आई हूँ। तो मुझे बहुत इस बारे में खुशी हुई कि माँ जी ने एक बड़ा स्टेप लिया कि उन्होंने अपनी फैमिली को बताया, बच्चों को बताया, और बच्चे उनको मेरे पास लेकर आए, विच इज़ आई थिंक अ ह्यूज अकम्पलिशमेंट इन इट्स ओन। और मुझे लगता है कि कितना ज़रूरी है कि अगर आप थोड़ी सी अवेयरनेस उन लोगों को दे दें जिन लोगों को नहीं पता, तो वो आपके पास आएंगे। तो एक बात तो ये हो गई कि कुछ लोग अवेयर ही नहीं हैं, कुछ लोगों को पता ही नहीं है कि इसके सिम्टम्स कैसे होते हैं, और जब उनको पता चलता है तो हमारे पास आते हैं। उसके बाद कुछ लोग ऐसे हैं जो कि मैं उन लोगों की बात करूँगी जो कि
فائنینشلی سوشلی جو کہ ہر طریقے سے اپنی فیملیز پہ ڈپینڈنٹ ہے، چاہے وہ ہسبینڈ ہے چاہے وہ بچے ہیں. تو ان خواتین کو اگر پتہ بھی ہے کہ ان کے اندر کوئی ابنارملٹی ہے تو وہ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتی، اور اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ ان کا وہ اپنے آپ کو دوسروں پہ بوجھ سمجھ رہی ہوتی ہے، اور ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ اگر میں یہ بتا بھی دوں گی تو میری زندگی اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے میرا بیٹا آفس سے چھٹی لے یا مجھ پہ پیسے خرچ کرے. سو اس چیز کو تھوڑا سا ہمیں چینج کرنا ہوگا. ہماری خواتین، ہماری مائیں، ہماری بہنیں جو کہ اسپیشلی جو کہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں، وہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہیں، اور ان کی صحت کی ذمہ داری ان کے خاوند، ان کے بچوں، ان کے بھائیوں پہ آتی ہے. تو ہمیں تھوڑا سا اپنی سوسائٹی کے جو مرد حضرات ہیں ان کا مائنڈ سیٹ تھوڑا سا چینج کرنا ہوگا کہ وہ اگر اپنی ایسی خواتین ان کے گھر میں ہیں جو کہ ان پہ ڈپینڈنٹ ہیں تو ان کے ہیلتھ ایشوز کو اگنور مت کریں، ان کو اتنی اہمیت دیں کہ وہ اپنے ہیلتھ ایشوز آپ کے ساتھ ڈسکس کر سکیں. اور اگر ان کے کچھ ہیلتھ ایشوز سامنے آتے ہیں تو آپ اپنی رسپانسبلٹی سمجھ کے اپنی افورڈیبلٹی کے مطابق جس ہاسپٹل میں بھی آپ بہتر سمجھتے ہیں آپ ان کو لے کر جائیں. اگلی امپورٹنٹ چیز جو کہ میں یہاں پہ مینشن کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ لوگ اس لیے نہیں بتاتے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہاسپٹل جائیں گے تو میل ڈاکٹر ہوگا، میل سرجن ہوگا، میل ٹیکنالوجسٹ ہوگا، سارے ٹیسٹ میل ڈاکٹر کرے گا، تو اس وجہ سے یہ ریلیجسلی ان کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا. سو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پہلی بات تو آپ کو یہ سمجھنی ہے کہ آج کل ہسپتال میں آپ کو انکالوجسٹ بھی فیمیل ملے گی، سرجن بھی فیمیل ملے گی، آپ کو ٹیکنالوجسٹ بھی فیمیل ملے گی. تو یہ اس چیز کا اب خیال رکھا جاتا ہے کہ جو خواتین اس چیز سے کمفرٹیبل نہیں ہیں ان کو صرف فیمیل ڈاکٹر دیکھے. تو امید ہے کہ اب اگر آپ ہاسپٹلز میں جائیں گے تو آپ کو اپنی ضرورت کے مطابق فیمیل ریڈیولوجسٹ، فیمیل انکالوجسٹ، فیمیل سرجن ملے گا. اور ہماری فیمیلز اسپیشلی میڈیسن کی فیلڈز میں اتنی آگے آ گئی ہیں کہ اب وہ جو کمی تھی اور وہ جو گیپس تھے کہ آپ کو میل سرجن کے پاس ہی جانا ہے یا میل انکالوجسٹ کے پاس ہی جانا ہے، وہ گیپس کافی حد تک کم ہو چکے ہیں. سو ایسے لوگ جن کی پریفرنس یہ ہوگی کہ وہ فیمیل ڈاکٹر کو ہی دکھائیں تو وہ فیسلٹی بھی موجود ہے. اس کے بعد وہ خواتین جو یہ سمجھتی ہیں کہ اگر وہ بریسٹ کینسر، جو کسی سے بیسیکلی ہمدردی نہیں لینا چاہتی، ان کو لگتا ہے کہ اگر بریسٹ کینسر ان کو ہو جائے گا تو دنیا ان کے بارے میں کیا سوچے گی. پیشنٹس ایسی ہیں جو ورکنگ ہوتی ہیں اور جب وہ بریسٹ کینسر کے بعد کام پہ واپس جاتی ہے تو وہ بتاتی ہیں کہ ان کو ایک بہت انیوژل بیہیویئر اپنے لوگوں کا ادھر ادھر جو ان کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ خواتین کا ہی بہت انیوژل بیہیویئر ہوتا ہے. ان کو اس طریقے سے واپس ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا ہوتا ایز اے سروائیور سوسائٹی کے اندر، کیونکہ ان کے بال، کچھ لوگوں کے بال نہیں ہوتے، کچھ کے فیس پہ پگمنٹیشن ہو چکی ہوتی ہے بیکاز دے ڈونٹ لک دا وے دے یوز ٹو لک. سو وہ ان کے ساتھ صرف لوگ ایمپتھی اور ہمدردی اور اس قسم کی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ وہ ویمن دیم سیلز دے آر سو اسٹرانگ کہ ان کو ان ساری چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی. ان کو لگتا ہے کہ دے آر اسٹرانگ انف اینڈ دے ہیو سروائیوڈ تھرو دس ڈیزیز سو دے کین جوائن بیک دیئر ورک. سو اگین میں یہ کہوں گی کہ آپ بریسٹ کینسر از اے ڈیزیز، اور اس میں ہمیں تھوڑا سا ٹیبو کو سائڈ پہ رکھ کے ان لوگوں کو انکریج کرنا ہے، ان لوگوں کو سپورٹ کرنا ہے، ان لوگوں کو اپریشیٹ کرنا ہے جو لوگ اس فائٹ سے سکسیزفلی گزر چکے ہیں. اور میں اپنے فائٹر سے بھی یہی کہوں گی کہ آپ لوگوں کو، مجھے پتہ ہے کسی کی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے، آپ جس چیز سے گزر کے واپس جاتے ہیں اپنی زندگی میں، وہ لوگ اس چیز کا تصور بھی نہیں کر سکتے جن کو بریسٹ کینسر نہیں ہوا ہوتا. سو دیٹ فزیکل، دیٹ سائیکولوجیکل ٹراما جس سے آپ گزرتے ہیں، دیٹ از ہیوج. تو آپ اتنے اسٹرانگ بن چکے ہوتے ہیں آفٹر گوئنگ تھرو آل دیٹ
کہ آپ کو کسی کی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ آپ کو اپریسیشن کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو زیادہ انکریجمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اور آپ کو دیز ویمن شوڈ بی پلیسڈ ایز رول ماڈلس کہ وہ اتنا سارا کچھ کرنے کے باوجود بھی آپ کام پہ واپس آئی ہیں. سو یہ چیز بھی ہمیں تھوڑا سا اس پہ بھی کام کرنا ہوگا. سو اگلی امپورٹنٹ بات یہ کہ جو ہمارا بہت زیادہ فائنینشیل برڈن ہے اس وقت ٹریٹمنٹ کا، وہ بھی ہمیں اس کو بھی کم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. یعنی کہ بریسٹ کینسر کا ٹریٹمنٹ، اگر میں کہوں کہ کچھ ٹائپس اچھی ہیں اور ان کا کینسر کا ٹریٹمنٹ اتنا ایکسپینسو نہیں ہے، تو بھی کچھ لوگوں کے لیے وہ بہت ایکسپینسو ہوگا. تو آئی تھنک اس ایسپیکٹ پہ تو صرف گورنمنٹ ہی اسٹیپ اپ کر سکتی ہے کہ وہ لوگوں کی ہیلتھ کی ذمہ داری لے اور لوگوں کو کاسٹ فری اور یا سبسیڈائزڈ بھی اور افیکٹو بھی اور بیسٹ پاسبل ہیلتھ کیئر پرووائڈ کرے. آئی تھنک اگر گورنمنٹ یہ رسپانسبلٹی نہیں لے گی تو اس کے علاوہ اور کسی بھی طریقے سے یہ پاسبل نہیں ہے، کیونکہ کینسر سے ریلیٹڈ میڈیسنس کی کاسٹ اوور دا ٹائم اتنی زیادہ ہوتی جا رہی ہے کہ کوئی اور ہیلپ نہیں کرے گا. اٹ از دا گورنمنٹ ہو شوڈ ٹیک رسپانسبلٹی آف دیز ٹریٹمنٹ آف دیز ویمن، چاہے وہ سبسیڈائز کرے چاہے وہ ٹوٹلی فری کرے، بٹ دس ٹریٹمنٹ شوڈ بی گورنمنٹس رسپانسبلٹی. اینڈ ٹریٹمنٹ فری مل رہا ہے، وہاں پہ کوالٹی کمپرومائز نہیں ہونی چاہیے. سو یہ تھوڑی سی بیسک تھاٹس میں آپ لوگوں کو دینا چاہتی تھی کہ ہمارے ملک میں جو میجورٹی پرابلمز ہیں جن کی وجہ سے ہمارے ملک میں کینسر سے ریلیٹڈ ڈائگنوسس بہت لیٹ ہوتا ہے، اور ڈیتھ ریٹ اور ہماری جو مورٹیلٹی ہے کینسر ریلیٹڈ وہ زیادہ ہے. بیکاز آف آل دیز ریزنز ویمن اگنور دیئر کینسر اینڈ دے کم ٹو اس ایٹ stage 3 اور stage 4. So we have to overcome all these misconceptions and eventually basically make our women strong and able to speak about their health by themselves. Thank you very much.